جل فرجہ السلام علیکم تحفت یا علی علیہ السلام مدد. حضرت امام محمد باقر علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر رکھی گئی ہے، یعنی نماز، زکوٰۃ، حج، روزہ اور ولایت معرفت امام علیہ السلام پر. رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ روزہ جہنم سے بچانے کی سفر ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ روزہ دار اگر سو بھی رہا ہو تو وہ عبادت میں ہوتا ہے جب تک کہ وہ کسی مسلم کی غیبت نہ کرے. ان حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ روزے میرے لیے اور میں خود اس کی جزا ہوں، اور روزہ دار کے لیے دو مرتبہ فراحت ہے، ایک اس وقت جب وہ افطار کرتا ہے، دوسرا اس وقت جب وہ اپنے رب سے ملاقات کرے گا. اور اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جان ہے، روزے دار کے منہ کی بو اللہ کے نزدیک مشک کی خوشبو سے بھی زیادہ اچھی ہے. ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے اصحاب سے فرمایا، کیا میں تمہیں ایسی باتیں بتا دوں کہ اگر تم لوگ اس پر عمل کرو تو شیطان تم سے اتنا دور رہے گا جتنا مشرق مغرب سے دور رہے؟ لوگوں نے عرض کیا، جی ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ارشاد ہو، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، روزہ شیطان کا منہ کالا کر دیتا ہے اور صدقہ اس کی کمر توڑ دیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے محبت اور عمل صالحہ میں معاونت اس کی بیخ کنی کرتی ہے، اور استغفار اس کے دل کی رگیں کاٹ دیتا ہے، اور ہر شے کی ایک زکوٰۃ ہے، اور بدن کی زکوٰۃ روزہ ہے. حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام نے ایک مرتبہ علی بن عبدالعزیز سے فرمایا، کیا میں تمہیں اسلام کی جڑ، اس کی شاخ، اس کی چوٹی اور اس کی بلندی بتاؤں؟ اس نے عرض کیا، جی ہاں. آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، اس کی جڑ نماز ہے، اس کی شاخ زکوٰۃ ہے، اور اس کی چوٹی اور بلندی اللہ کی راہ میں جہاد ہے. کیا میں تمہیں نیکیوں کے دروازے بتاؤں؟ سنو، روزہ جہنم سے بچانے کی سفر ہے.